نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. ميرا شاه مدد کر اللہ کے راضی کرے انہیں کہتے ہیں بابا
ولكن يجب ان
حضرت ابو صالح پوری جیتا چاہے پوری جیتا حضرت ماشا پیر قدی رحمت اللہ علیہ دے والد کو یہ دنیا میں جو پانچوں میں اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو جو بھا ہو جے جو نالو عبد اللہ سبحان اللہ جے جو نالو عبد اللہ ہے اور عبد اللہ جو پوری جیتا ہوتا ہے انہیں دے کرے نشان کرو حضرت ماشا پیر قدی رحمت اللہ علیہ ترجمة نانسي قنقر.